صلاه الجنه رضي الله تعالى عنه حكي بعد ما تشاء الله تعالى كي هو رب كي زمين يا اجل كي زمين هو رب كي زمين يا اجل كي زمين کوئی آیا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہے علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہے علی زندگی میں کوئی دل کو بھایا نہیں فاطمہ کی طرح کہ جان قربان کیوں نہ ہو سرکار کی اپنی پیاری سی بیٹی کی مسکان پر جان قربان کیوں نہ ہو سرکار کی اپنی پیاری سی بیٹی کی مسکان پر چہرے مصطفیٰ کو کوئی دیکھ کر مسکرایا نہیں فاطمہ کی طرح چہرے مصطفیٰ کو کوئی دیکھ کر مسکرایا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہیں علی زندگی میں کوئی سیدہ طاہرہ اور زہرا فضول کتنے دلکش تمہارے یہ القاب ہے آبروں کی بلندی کا یہ مرتبہ کسی نے پایا نہیں فاطمہ کی طرح آبروں کی بلندی کا یہ مرتبہ کسی نے پایا نہیں فاطمہ کی طرح کہہ رہے ہیں علی کہ جان قربان کی اپنے اولاد کی ہم ادا کر دیا دین اسلام کا جان قربان کی اپنے اولاد کی ہم ادا کر دیا دین اسلام کا کربلا میں فراز اور کسی نے کبھی گھر لٹایا نہیں فاطمہ